اس میں خوشیوں بچھرنے کا ایک موقع دیں. میں امید کرتا ہوں کہ نیپا سے جو بہت ہی کم 13 سال آج ہوئے ہیں, ایک دن کم شہر جی صاحب نے بتایا 13 سال سے, اور میں امید کرتا ہوں کہ آپ نے اس کم عرصے میں ایک مقام حاصل کیا ہے, نہ صرف پاکستان میں بلکہ باہر بھی لوگ نیپا کو جانتے ہیں. آپ اور ترقی کریں, آپ اور مواقع دیں خاص طور پہ اس ملک کے یوتھ کو کہ وہ پرفارمنگ آرٹس کی طرف جو ایک جب نہیں جائے کہ ہم تو بڑے ہوئے تھے, میں پچھلی سینچری کی بات کروں تو سوائے ڈاکٹر یا انجینئر کے اور کچھ سمجھ نہیں آتی تھی بننا ہے, لیکن میرے اپنے میرے بھانجے بھتیجے پرفارمنگ آرٹس کی طرف جا رہے ہیں, دے ہیو بین ویری سکسیزفل, اور میرے خیال ہے ہم سب کو پیچھے چھوڑ جائیں گے ان طرف میوزک کی طرف رجحان ہے. نہیں تو ہم نارملی نہیں سمجھتے تھے کہ اس سے اپنے بچوں کو یہ تعلیم دی جائے, لیکن اب ٹائم جو چینج, اور اس کے بغیر خاص طور پہ میں تو کہتا ہوں بڑا ڈرائی انسان میری طرح ہو جاتا ہے اگر وہ پرفارمنگ آرٹس کی طرف خود کوئی کام نہ کیا ہو. شاید میں بھی ریٹائر ہونے کے بعد جیسے شاید ایک آدھ کورس کرنے کی سوچوں ادھر, تاکہ وہ جو ڈرائنس ہے میرے اندر سے وہ ختم ہو اور میں ایک بہتر انسان بن سکوں. میں ایک بار میں سب سے ایک بات میں بہت شکر گزار ہوں مجھے محدود صاحب کا, نیپا کا, کہ مجھے آج یہاں دعوت دی. مجھے جیسے میں نے کہا بڑی خوشی ہوئی ادھر آ کے, اور ان شاء اللہ تعالیٰ آگے بھی آئی کمٹ دیٹ گورنمنٹ آف سندھ ول ورک ٹوگیدر وتھ نیپا, اور اس میں اور جو بھی کام کرنا ہے. منسٹر کلچر مجھے بتا رہے تھے بھی راستے میں آتے ہوئے جو ہماری گورنمنٹ آف سندھ کی انیشیٹوز ہیں, اور میں یہی کہوں گا کہ نیپا سے کی حکومت کے ساتھ مل کے ہم آپ کے پارٹنر ہی ہوں گے, اور ان شاء اللہ تعالیٰ پرفارمنگ آرٹس کو ہم اس ملک میں اور خاص طور پہ صوبے میں ایک اور اونچے درجے پہ لے جائیں گے. یہاں پہ ہم بات کر رہے تھے تو اچھے صاحب نے مجھے بتایا کہ کوشش کر رہے ہیں کہ ہائر ایجوکیشن کمیشن سے ڈگری اوارڈنگ اسٹیٹس مل جائے, تاکہ یہاں سے ہمارے کامیاب ہوئے بچے نہ صرف ملک میں باہر بھی اور تعلیم اگر حاصل کرنا چاہیں تو ان کو ضرور ایک ڈگری کی ضرورت ہوگی. اس میں جس جو بھی مدد کی ضرورت ہو آپ میں حاضر ہوں, ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ کام کریں گے. اس آخر میں ایک بار پھر میں شکر گزار ہوں نیپا کا کہ مجھے یہاں دعوت دی, اور یہ چند خوبصورت لمحات آپ کے ساتھ گزارے, اور آخر میں ایک بار پھر جو آج کامیاب ہونے والے طلباء ہیں ان کو اور ان کی فیملیز کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد. بہت بہت شکریہ.